وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. سامعین ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام، سورہ یونس آیت نمبر 23، درس نمبر 486، آج کا موضوع کیا ہم سرکشی کا رویہ اختیار کیے ہوئے ہیں، اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. وہی تو ہے جو تم کو جنگل اور دریا میں چلنے پھرنے اور سیر کرنے کی توفیق دیتا ہے، یہاں تک کہ جب تم کشتیوں میں سوار ہوتے ہو اور کشتیاں پاکیزہ ہوا کے نرم نرم جھونکوں سے سواروں کو لے کر چلنے لگتی ہیں اور وہ ان سے خوش ہوتے ہیں، تو ناگہاں زناٹے کی ہوا چل پڑتی ہے اور لہریں ہر طرف سے ان پر جوش مارتی ہوئی آنے لگتی ہیں، اور وہ خیال کرتے ہیں کہ اب تو لہروں میں گھر گئے، تو اس وقت خالص خدا ہی کی عبادت کر کے اس سے دعا مانگنے لگتے ہیں کہ اے خدا، اگر تو ہم کو اس سے نجات بخشے تو ہم تیرے بہت ہی شکر گزار ہوں. سامعین اکرام، سورہ یونس آیت نمبر 23، لفظی ترجمہ فلما انجاہم، جب اللہ انہیں نجات دے دیتا ہے اس مصیبت سے. اذا ہم یبغون فی الارض بغیر الحق، تو بغیر کسی وجہ کے، بغیر کسی حق کے، وہ سرکشی کا رویہ اختیار کر لیتے ہیں زمین میں. یا ایھا الناس، اے لوگو، انما بغیوکم علی انفسکم، تمہاری سرکشی کا وبال خود تم پر ہوگا، تمہاری ذات پر ہوگا. متاع الحیات الدنیا، چند روزہ دنیا کی زندگی کا فائدہ ہے. ثم الینا مرجعکم، پھر تم سب میرے پاس واپس لوٹ کے آؤ گے. فننبئکم، پھر میں تمہیں بتاؤں گا. بما کنتم تعملون، جو تم عمل کرتے تھے. سامعین اکرام، بہت اہم بات ہے اور خاص طور پہ آج کل کے وقت میں بالکل یہ فٹ بیٹھتی ہے
اجتماعی طور پہ، انفرادی طور پہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے احکامات سے سرکشی کا رویہ اختیار کر لیا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے لیے پیدا کیا تھا، ہمارا رخ اللہ کی طرف ہونا چاہیے تھا. ہماری کوششوں کا محور جو ہے وہ اللہ کا قرب ہونا چاہیے تھا، اس کی راہ میں جد و جہد ہونا چاہیے تھا. جبکہ ہم نے اللہ تعالیٰ سے اپنا رخ پھیر کے ظاہری دنیا کے دھوکے میں آ کے اپنا رخ ظاہری مفادات، دنیا کے مفادات کی طرف موڑ لیا ہے، اور جو راستہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنا بتایا تھا اس سے ہم نے سرکشی کی روش اختیار کر لی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ اس آیت مبارکہ میں یہ فرما رہے ہیں کہ دیکھو، تم نے جو میرے احکامات سے اور مجھ سے جو سرکشی اختیار کی ہے، اس کا نقصان تمہاری ذات کو خود ہوگا. اور حقیقت یہ ہے سامعین کرام کہ اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں ہے. الحمدللہ، تمام تعریفوں کا مالک ایک ہے، اسے کسی کی عبادت اور کی بھی ضرورت نہیں ہے، اور کوئی اگر اس کی عبادت کرے تو اس کی ذات پر کوئی فرق نہیں پڑتا، نہ کرے تب بھی فرق نہیں پڑتا، وہ اپنی ذات میں تعریف شدہ ہے. مثال کے طور پہ میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں سمجھنے کے لیے. ایک آم ہے، بہت اعلیٰ کوالٹی کا ہے اور بہت رسیلا ہے، بہت خوشبو والا ہے، بہت ذائقہ دار ہے. اب آپ اس کی تعریف کریں یا نہ کریں، اس میں تو وہ خاصیت موجود ہے. اسی طرح پانی ہے، مثال کے طور پہ بنیادی جو چیز ہے ہمیں فائدہ دینے والی پانی ہے، پانی کا آپ تعریف کریں یا نہ کریں. سورج ہے، اس کی تعریف کریں یا مذمت کریں، وہ اپنی ذات میں یکتا ہے. تو یہ اصل میں ہم سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے. اور اللہ کی بندگی، ایک تو اس کو اپنے لیے نقصان کا باعث سمجھتے ہیں، سیدھی سادھی بات یہ ہے. دوسری بات یہ ہے، اللہ تعالیٰ کی بندگی کی ہم ضرورت بھی نہیں محسوس کرتے اس وقت. اور اصل چیز جو ہے، یہ بات نوٹ کر لیں، اصل چیز جو ہے بنیادی طور پہ بندگی رب ہے. اور یہی بندگی کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے ہماری پیدائش سے پہلے ہم سے لیا تھا. الست بربکم قالوا بلا، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو سب نے کہا تھا کہ ہاں، آپ ہمارے رب ہیں. دیکھیں، اللہ کی ربوبیت کا اقرار جو ہے، اس کے عملی طور پہ اس کے اقرار میں انسان کی نجات ہے، انسان کی معراج ہے اور کمال ہے. یعنی یہ اپنے کمال کو حاصل کر لے گا یا اپنے کمال تک پہنچ جائے گا جب یہ عملی طور پہ اللہ کا بندہ بن جائے اور اللہ کی طرف رجوع کر لے اور اللہ کا بندہ بن جائے. لیکن عام طور پہ تو ایسا نہیں ہوتا. میں آج کل کی بات کر رہا ہوں، گزشتہ سبق میں بھی میں نے یہ بات کی تھی. اصل میں یہ بات بڑے غور کے قابل ہے، لیکن ہم اس پر غور نہ کرتے ہیں نہ کرنا چاہتے ہیں، اور اسی کو بس ایسی. تو بہرحال یہ آیت مبارکہ جو ہے، یہ ہمارے لیے ہے. آج 2020 کے نومبر کا مہینہ ہے، 11 تاریخ ہے، آج کل کے لوگوں کے لیے. ہم تو دیکھیں قرآن سے یہ تاریخیں وغیرہ میں اس لیے آپ کو دہراتا ہوں کہ ہم تو قرآن سے ویسے ہی گزر جاتے ہیں. یعنی اس کو نظر انداز کر کے ہم زندگی گزار رہے ہیں، قرآن کی تعلیمات کو ہم نظر انداز کر کے زندگی گزار رہے ہیں. ایک تو یہ ہے، اس کو ہم کتاب ہدایت سمجھتے نہیں ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اللہ کے چاہنے والے نہیں ہیں، ہم دنیا کے چاہنے والے ہیں، دنیا ہی کی طرف ہمارا رخ ہے. جب آپ کی محبت دنیا کے ساتھ خاص ہو گئی تو اب دنیا ہی کے لیے دنیاوی کامیابیوں کو آپ سمیٹنے کی کوشش کریں گے. اسی کے لیے دنیا کی کامیابیوں کے لیے آپ قربانیت بھی دیں گے، کوشش بھی کریں گے. خون، وہ کہتے ہیں نا، یہ میرے خون پسینے کی کمائی ہے، یہ مفت میں نہیں ملا، یہ میرے خون پسینے کی کمائی ہے. یہ دیکھیں، بعض اوقات یہ الفاظ جو ہے آپ کے ذہنی
جو آپ میں فطور ہے وہ اس کی اطلاع دیتے ہیں، آپ کے جملے جو ہیں وہ آپ کے ذہنی فطور کی اطلاع دیتے ہیں۔ ہمارے ذہن میں ایک فطور ہے، اور وہ فطور یہ ہے کہ ہم دنیا کی زندگی کو ہم نے اصل سمجھ لیا ہے، اور آخرت کی زندگی کو ہم جھٹلا رہے ہیں اپنے عمل سے۔ میں تو یہ نہیں کہوں گا کہ ہم زبان سے جھٹلا رہے ہیں، زبان سے کوئی بھی نہیں جھٹلاتا۔ اب کوئی ہندو مثال کے طور پہ اپنے آپ کو تو ہندو کہے گا، کیوں کہ وہ ہندو نہ کہے تو وہ اپنے آپ کو کیا کہے گا، اگرچہ ہندو مت کی کوئی الف بے بھی اسے نہیں معلوم۔ آج کل کا جو ہندو ہے یا مسلمان ہے یا سکھ ہے یا عیسائی ہے، اس کو اپنے مذہب کی الف بے بھی نہیں معلوم۔ عیسائیوں کو دیکھ لیں، بہت بڑی تعداد ہے، لیکن ان کو وہ سب کے سب گمراہ ہیں، یہ تو بات واضح ہے۔ ان کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات سے ان کو کیا واسطہ ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیم کیا تھی؟ ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوا ھذا صراط مستقیم، قرآن میں ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا بھی رب ہے، تمہارا بھی رب ہے، تو اسی کی بندگی کرو۔ لیکن سب عیسائی عیسیٰ علیہ السلام کی بندگی کر رہے ہیں، ان کو خدا قرار دے کے دے دیا ہے۔ میں آپ سے صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ زبان سے، آپ صرف ایک ہندو ایک مسلمان گھرانے میں پیدا ہو گئے، اب آپ کو یعنی اپنے آپ کو کوئی اور مذہب کا کہلوانے میں شرم آتی ہے، آپ اپنے آپ کو ہندو نہیں کہلوا سکتے، عیسائی نہیں کہلوا سکتے، یہودی نہیں کہہ سکتے، پھر لوگ آپ کہتے ہیں، پھر لوگ مجھ پہ ہنسیں گے۔ ابھی میں ایک آرٹیکل پڑھ رہا تھا بی بی سی پہ، وہاں پہ یعنی ہندوستان میں یعنی غیر مذاہب کے لوگ شادیاں کرتے ہیں، کم تعداد میں ہیں لیکن ایسی شادیاں ہوتی ہیں۔ ہمارے حساب سے یعنی مشرک سے شادی نہیں ہو سکتی، یہ تو قرآن کے الفاظ ہیں کہ ولعبد مؤمن خیر من مشرک ولو اعجبتکم ولا امۃ خیر من مشرکۃ ولو اعجبکم، غیر مذہب مشرکہ کے مذہب کی لڑکی جو ہے اس سے ایک مسلمان غلام بہتر ہے، اگرچہ اس غیر مذہب جو مشرک ہے اس کا تمہیں حسن جو ہے وہ اچھا لگے۔ تو بہرحال میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا، وہ ایک بی بی سی کا ایک آرٹیکل میں سنا رہا تھا کہ ہمارے یہاں یعنی دین کا صرف ایک نام ہے۔ اب وہ پورا آرٹیکل تو میں کچھ مجھے یاد ہے لیکن پورا میں اس کی تفصیل نہیں بتا رہا آپ کو، صرف چند جملے بتا رہا ہوں۔ اب وہ کہتی ہے جو مسلم بیوی ہے اور ہندو شوہر ہے اس کا، وہ کہتے ہیں ہمارے یہاں کھانے کی تفریق سے جو ہے وہ یعنی بیٹا اگر سبزی خور ہے تو اس وقت وہ ہندو بن جاتا ہے، دو بیٹے ہیں اس کے، اور دوسرا اگر مٹن کھاتا ہے یا گوشت خور ہے تو وہ پھر مسلمان بن جاتا ہے۔ تو ہمارے یہاں یعنی وہ جملہ یہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، وہ کہتے ہیں کہ دین کا جو ہمارا اختلاف ہے وہ صرف اتنا ہے کہ جیسے کہ معاذ اللہ یہ جملے ہیں یہ لکھے ہوئے ہیں کہ دال چاول اور بریانی، اس میں جتنا ہمارا اختلاف ہوتا ہے یہی ہمارا مذہب میں اختلاف ہے کہ آج دال چاول کھائے جائے یا بریانی مٹن بریانی کھائی جائے، یہی اختلاف ہوتا ہے، بس اتنا ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں دیوالی بھی منائی جاتی ہے اور عید بھی منائی جاتی ہے، میں عید مناتی ہوں، میرا خاون جو ہے وہ دیوالی مناتا ہے۔ دیکھیں میں صرف آپ کو یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ہم جس طریقے سے ہم اپنے آپ کو کچھ نام دلوا رہے ہیں مسلمان، حقیقت میں وہ ہم ہیں نہیں، ہم حقیقت میں مومن نہیں ہیں۔ ایمان کی ایک تو حقیقت ہمیں نہیں معلوم، اور اگر معلوم بھی ہو جائے تب بھی ہم یقین کرنے کے لیے یا عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، یہ میرا دعویٰ ہے، کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ
یعنی مطلب اس میں یہ پھر آ جاتا ہے نا، اگر کوئی ایمان کی آپ کے سامنے وہ کر دے، تشریح کر دے کہ بھئی تم اپنا رخ اللہ کی طرف پھیر لو، یعنی جو مبلغ ہے، جو داعی ہے، وہ آپ کو کہتا ہے کہ تمہیں اپنا رخ دنیا سے پھیر کے اللہ کی طرف کرنا ہوگا، دنیا کو دنیا کی بجائے تم نے آخرت کو ترجیح بنانی ہوگی، اور تمہیں صرف اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزارنی ہوگی. ایسا کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. کوئی بھی سینے پہ ہاتھ مار کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں تیار ہوں اس کام کے لیے، میں تیار ہوں، میں اللہ کا بندہ بننے کے لیے تیار ہوں، میں نفس کی غلامی چھوڑنے کے لیے تیار ہوں، میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرنے کے لیے. کوئی مرد اور عورت سینے پہ ہاتھ رکھ کے یہ کہہ نہیں سکتی، یہ میرا دعویٰ ہے. یعنی عام طور پہ کوئی بھی یہ کہنے کے لیے تیاری نہیں ہے، کیونکہ ہمارا ایک دھوکہ لگ چکا ہے. یہ بات میں آپ کو بار بار کہتا ہوں کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں ایک دھوکے کا شکار ہو گئے. دنیا کی زندگی کو ہم نے اصل سمجھ دیا ہے، اور اسی کو اصل سمجھ کے اسی کے پیچھے دوڑ رہے ہیں. وہ جیسے کہ وہ ضرب المثل ہے نا کہ بھوکے سے پوچھو کہ دو اور دو کتنے ہوتے ہیں، تو وہ کہے گا چار روٹیاں. تو ہمارا معاملہ اس طرح ہے، سارے مفادات، سارا جی. دیکھیں میں آپ کو ایک بات کہہ رہا ہوں کہ ہماری زندگی کی ساری جد و جہد، محنت، وہ صرف دنیا کے مفادات کے تابع ہے. ہمارے تعلقات بھی ہم اپنے مفادات کے تحت دوستیاں بناتے ہیں، تعلقات بناتے ہیں. آپ خواتین اپنی سہیلیوں کو دیکھ لیں، اور مرد حضرات اپنے دوستوں کو دیکھ لیں. دوستیاں جو ہیں وہ ہمارے ذاتی مفادات کے تحت ہیں، اور بنتی ہیں اور بنتی چلی جاتی ہیں. تو یہ دیکھیں ایک بہت سیریس معاملہ ہے، سیریس معاملہ ہے. اس میں اگر آپ کو کہہ رہا ہوں کہ سیریس ہے، تو یہ جو آیت نمبر 23 ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے بغاوت کے الفاظ استعمال کیے، سرکشی. تو یہ بغاوت میں تو ہم آج گرفتار ہیں. آج ہمارا یعنی زبان حال سے ہم یہ کہہ رہے ہیں اپنے اللہ کو کہ اے اللہ میں نہیں مانتا. یعنی یہ الفاظ ہم زبان سے تو کہنے کا تصور بھی نہیں کر سکتے، لیکن ہم زبان حال سے کہہ رہے ہیں. اللہ کے دین کو تو ہم نے بالکل ہی چھوڑ دیا ہے، قرآن کو چھوڑ دیا ہے، رسول کی اطاعت چھوڑ دیا ہے، اللہ کی بندگی چھوڑ دی ہے، تو اور کیا ہے؟ سرکشی اور کسے کہتے ہیں جناب؟ مجھے بتائیں آپ. میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا. آج جو گھر میں بیٹھے ہوئے میاں اور اس کی بیوی ہیں، وہ بھی یہ اپنے عمل سے کہہ رہے ہیں کہ میں نے نہیں ماننا شریعت، میں نے خاوند کے حقوق نہیں، جو شریعت مجھے کہتی ہے اس طرح میں کرنے کے لیے تو تیاری نہیں. جو خاتون خانہ ہے وہ ناراض نہ ہو، میں تمام امت کی بات کر رہا ہوں، امت کی بات کر رہا ہوں. اور دیکھیں فرد سے قوم بنتی ہے. انفرادی طور پہ جو ہمارا رویہ ہے تو وہ ہمارا اجتماعی طور پہ بھی ہے، اجتماعی طور پہ بھی ہے. تو بہرحال اس کو آپ دیکھ لیں کہ کس طریقے سے آپ اس کو مینج کرتے ہیں. اور خطرناک، ایک بہت خطرناک سچویشن ہے. ہاں یعنی یہ مرحلہ جو ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں، اور تو یہ بہت خطرناک ہے. اور خطرناک اس رویے سے یعنی ایسے ہے کہ ہمارا رویہ باغیانہ ہے، سرکشی پہ مبنی ہے. آپ نہیں کہہ سکتے، اگر آپ یہ کہیں کہ نہیں ہم تو سرکش نہیں ہیں، ہم تو باغی نہیں ہیں، تو آپ غلطی پر ہیں. یعنی آپ ایک خوش فہمی میں مبتلا ہیں، ایک خوش فہمی میں مبتلا ہیں کہ بھئی ہم تو سرکش نہیں ہیں، ہم تو باغی نہیں ہیں. ابھی کل ہی ہم نے گستاخ رسول کو ہلاک کر دیا، اور ایک بینک کو اور چند بسوں کو آگ لگا دی کہ انہوں نے گستاخی رسول کی تھی. اتنی ہم محبت ہے ہماری. سڑک پہ ہم نے بند کر دیا، چوک بند کر دیے، کیونکہ ہم عاشق رسول ہیں.
ٹھیلوں کو لوٹ لیا ہم نے کیونکہ ہم عاشق رسول ہیں. ایسا ہوتا ہے ہو چکا ہے, ہو سکتا ہے کسی کو معلوم نہ ہو. بینکوں کو آگے لگائی جاتی ہیں, چوراہوں کو بند کیا جاتا ہے. بیچ یعنی اس دفعہ یعنی ایک مذہبی جلوس تھا, انہوں نے سڑک کو بند کر دیا تھا اور یہ میرا خود ایک واسطہ تھا. میں اپنی فیملی کے ساتھ جا رہا تھا, بہرحال تو ایک مذہبی جلوس نے یعنی صبح سے شام تک, وہ ایک سالانہ طور پہ بند کرتے ہیں, اہل تشیع بھی ہیں اور ہم مسلمانوں بھی ایسے گروہ ہیں کہ ان کی وجہ سے روڈ بند ہو جاتے ہیں. ایمبولینس بھی, جو مرتبہ آدمی ہیں وہ بھی اسپتال تک نہیں پہنچایا جا سکتا. ایک ایسا ماحول ہے. تو یہ دیکھیں بالکل ہی وہ جو اللہ تعالیٰ ہم سے توقع رکھتا ہے یا چاہتا ہے وہ چیز ہم اپنے اندر پیدا نہیں کرنے کو تیار. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تم میرے سامنے سر جھکا دو, میری طرف رجوع کر لو. استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ, استغفار کرو اور اس کی طرف رجوع کر لو. کامل اطاعت کرو, عبادت. عبادت کہتے ہیں کلی اطاعت کو عبادت کہتے ہیں. جزوی اطاعت کو عبادت نہیں کہا جا سکتا سامنے کرام, جزوی اطاعت کو عبادت نہیں کہا جا سکتا. ہم لوگ جزوی اطاعت کرتے ہیں. اور میں تو آپ کو ایک جملہ کہتا ہوں, مطلب اس کے آپ کی آسانی کے لیے, کہ ہم لوگ جزوی اطاعت کرتے ہیں اور وہ بھی سوچ سمجھ کے نہیں کرتے, بنا کسی سوچے سمجھے. نمازیں پڑھے جا رہے ہیں, روزے رکھے جا رہے ہیں, زکاتے دیے جا رہے ہیں, سیر و تفریح کے لیے حج اور عمرے بھی کرے جا رہے ہیں. بڑا اہتمام ہوتا تھا, ابھی تو وہ تھوڑا سا وہ ہے, بیماری ہے. تو بعض لوگ خاص طور پہ رمضان جو ہے مدینہ شریف میں گزارنے کو ترجیح دیتے تھے, ابھی بھی دیں گے یعنی ابھی بھی یہی ہے. ہاں دیکھیں ہمارا جو دین کا وہ حال ہے نا, وہ بہت محدود ہے. ایک تو کلمہ طیبہ کو نہ ہم نے سمجھا ہے نہ سمجھنا چاہتے ہیں. اگر سمجھ گئے تو پھر اس کو قبول کرنے کے لیے بھی ہم تیار نہیں ہیں. تو بات تو بڑی مشکل ہے, بڑی مشکلات کا شکار ہیں. اور یہ دیکھیں اصل میں کیا ہے, ہو کیا رہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو چاہت تھی کہ هو الذی ارسل رسولہ بالہدی و دین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ, وہ چیز نہیں ہو پا رہی اور ہم اس کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہیں. آج کا مسلمان اللہ تعالیٰ کی جو مشیت تھی کہ جس مقصد کے لیے اس نے رسول کو بھجوایا تھا, ہدایت اور دین حق دے کے تاکہ دیگر ادیان باطل پر اس کو غالب کر دے, اس کے راستے میں ہم آج مسلمان, آج کا جو نامی مسلمان ہے, برائے نام مسلمان ہے, وہ سب سے بڑی رکاوٹ بن کے کھڑا ہوا. وہ مسلمان ہونے ہی نہیں چاہتا. آج کا مسلمان اطاعت گزار بننا ہی نہیں چاہتا. دین کو تو ہم نے, میں ایک بات کہتا ہوں آپ کو, اس پہ آپ غور کیا کریں, دین اصل میں وہ یعنی ہم دین کے تابع نہیں ہیں. دین کو ہم نے اپنی خواہشات کے تابع کر لیا ہے. مرضی ہوگی تو داڑھی چھوڑ دیں گے, مرضی نہیں ہوگی تو نہیں کریں گے, مرضی ہوگی تو نماز پڑھیں گے, نہیں ہوگی تو نہیں پڑھیں گے, مرضی ہوگی تو زکوٰۃ دیں گے, نہیں ہوگی تو ہیلے بہانے. آپ کو معلوم ہے صاحب نکلا. اور دیکھیں یہ تو چند باتیں ہیں, وہ بھی ہم مرضی کے تابع ہیں. آج سب لوگ نماز نہیں پڑھتے, آج سب لوگ روزہ نہیں رکھتے, آج سب مسلمان زکوٰۃ نہیں دیتے, آج سب لوگ صاحب استطاعت حج نہیں کرتے. حج تو فرض ہے لیکن صاحب استطاعت لوگ بھی حج نہیں کرتے, ڈرتے ہیں کہ ہم تو کنگال ہو جائیں گے, ہم تو فقیر بن جائیں گے, ہم کیا ہوگا, یہی پیسے ہیں, ٹھیک ہے ضرورت سے زائد ہیں لیکن اس کے بعد تو میرے پاس, میں تو کنگلا ہو جاؤں گا یا کنگلی ہو جاؤں گی. بہت سے مرد اور خواتین نہیں کرتے حج اور رکاوٹ بنتے. لیکن میں یہ نہیں کہہ رہا, میں دوسری بات کہہ رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں
اصل میں ہم لوگ مومن نہیں ہیں، ایمان کو ہم سمجھتے تک نہیں ہیں۔ کلمہ طیبہ جو کہ ہم زبان سے پڑھتے ہیں، اس کے اصل مفہوم کو نہ ہم جانتے ہیں نہ عام طور پہ ہمیں بتایا جاتا ہے۔ منبر سے جو بیان کیا جاتا ہے وہ آپ کو معلوم ہے کہ قصے اور کہانیاں ہیں، دین کی حقیقت ہمارے سامنے کھول کے بیان ہی نہیں کی جاتی۔ ابھی کل ہی کا واقعہ ہے کہ میں لاہور گیا تھا تو وہاں ایک میں نے حدیث سنائی، ایک وہاں کا ایک دکاندار تھا، اس کو میں نے حدیث سنائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ الدنیا دار لمن لا دار لہ و مال لمن لا مال لہ، دنیا اس کا گھر ہے جس کا کوئی گھر نہ ہو، اس کا مال ہے جس کا کوئی مال نہ ہو۔ تو وہ تھوڑا سا مطلب فارغ بھی تھا اور تھوڑی توجہ سے اس نے یہ میری بات سنی، تو خیر میں بھی بڑے عرصے بعد گیا تھا تو وہ ذرا سن رہا تھا میری بات کو، تو اس نے کہا کہ میں سمجھا نہیں اس حدیث پہ۔ خیر میں نے اس کی تفصیل جو بھی میری تھی وہ میں نے بیان کر دی، لیکن میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم دین کو جانتے بھی نہیں ہیں، اور یہ بڑے مطلب میں پورے تقیون سے یہ بات کہہ رہا ہوں، پورے وثوق سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ہم دین کو جانتے بھی نہیں ہیں کہ دین ہے کیا۔ قبول کرنا تو پھر بات کی بات ہے، ہم دین کو جانتے ہی نہیں ہیں کہ دین ہے کیا چیز، نہ اس کی ضرورت سے آگاہ ہے کہ اس کی ضرورت ہمیں۔ لیکن دین کے بغیر ہم کہتے ہیں ہماری زندگی تو بڑی اچھی گزر رہی ہے، ایک دوسرے کی تعریف کرتے رہے، بڑے اخلاق کا مالک ہے، کافروں کی بھی تعریف کرتے رہتے ہیں، یورپ والے اور یہ اور وہ، دیکھو بعض ویڈیوز بھی موجود ہیں کہ دیکھو نہ جھوٹ بولتے ہیں نہ بےمانی کرتے ہیں نہ یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، یعنی کافروں کی آپ تعریف کیے جانے۔ دین کو آج نہ سمجھا جاتا ہے اور نہ سمجھنا چاہتے ہیں لوگ۔ اس کی میں آپ کو یعنی وجہ یہ بیان کرتا ہوں کہ اصل میں ایک دھوکہ لگ گیا ہے، بہت بڑا دھوکہ، اور جس دھوکے پر ہمیں یقین آ گیا ہے کہ مٹی کو ہم نے سونا سمجھ لیا ہے۔ دنیا تو مٹی ہے بھیا، مادہ ہے، مٹیریل ہے، اس میں تو آپ کا کچھ لینا دینا نہیں ہے، آپ جب جائیں گے تو اکیلے جائیں گے اس دنیا سے، چاہے ساری مٹی آپ کی ہو جائے آپ نے تو کچھ لے جانا نہیں ہے نا، اس بات پہ تو یقین ہے نا، مریں گے تو آپ غیر، ابھی آگے مثال آ رہی ہے آیت نمبر 24 مثل الحیات الدنیا کی، تو بہرحال تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کچھ لے جا تو نہیں سکتے۔ لیکن میں اپنے مضمون کی طرف آتا ہوں، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ دیکھو تم نے تو باغیانہ، اے مسلمانوں تم نے تو باغیانہ رویہ اختیار کر لیا ہے، میرے دین کے سب سے بڑے دشمن آج تم لوگ ہو اے 2020 کے مسلمانوں، اور تم سرکش ہو، باغی ہو، لیکن یہ یاد رکھو تمہیں اپنے کیے کی سزا ضرور بھگتنی ہوگی، اور تم ایسے عذاب میں ڈالے جاؤ گے جس سے تم باہر نکل ہی نہیں سکتے، تمہاری نہ مغفرت ہے نہ معافی ہے نہ بخشش ہے تمہارے لیے، نہ کوئی سفارش کرے گا، اور تمہیں پتہ چل جائے گا۔ فَيُنَبِّئُكُمْ، جب میرے پاس آؤ گے میں تمہیں بتاؤں گا، بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، تھوڑا سا دنیا کا فائدہ ہے اس یعنی تھوڑی گنتی کے چند دنوں میں، اگر ہم دنیا کے یعنی حیات دنیا کو ترجیح دے دیں، حیات دنیا کو ترجیح دے دیں، متاع الحیات الدنیا، دنیا کے متاع دنیا کو ترجیح دے دیں اور اسی کے لیے زندگی گزاریں، تو پھر جانا کہاں ہے، ثم الینا مرجعکم۔ بہرحال یہ ساری باتیں ہیں اور اس کو تھوڑا سا آپ غور کریں اس آیت پہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ولما انجاهم اذا هم يبغون في الارض بغير الحق يا ايها الناس انما بغيكم على انفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم
فَنُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. ترجمہ سنا دیں. فلما انجاہم اذا ہم یبغون فی الارض بغیر الحق پہ, جب ہم انہیں نجات دے دیتے ہیں اس مصیبت سے تو یہ زمین میں بغیر کسی وجہ کے سرکشی کا رویہ اختیار کر لیتے ہیں. یا ایھا الناس انما بغیکم علی انفسکم, اے لوگو تمہاری سرکشی کا وبال خود تمہارے اوپر ہوگا. متاع الحیات الدنیا, دنیا کی زندگی کی چند روزہ عیش ہے, فائدہ اٹھا لو حیات دنیا کا. ثم الینا مرجعکم, پھر تمہارا واپس لوٹنا تو میرے ہی پاس ہے. فننبئکم بما کنتم تعملون, پھر ہم تمہیں بتائیں گے جو تم دنیا میں کر رہے تھے. اب ان آیت کی تلاوت و ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. فلما انجاهم اذا هم يبغون في الارض بغير الحق يا ايها الناس انما بغيكم على انفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. لیکن جب وہ ان کو نجات دے دیتا ہے تو ملک میں ناحق شرارت کرنے لگتے ہیں. لوگو تمہاری شرارت کا وبال تمہاری ہی جانوں پر ہوگا. تم دنیا کی زندگی کے فائدے اٹھا لو, پھر تم کو ہمارے ہی پاس لوٹ کر آنا ہے. اس وقت ہم تم کو بتائیں گے جو کچھ تم کیا کرتے تھے. اس کے ساتھ ہی سامعین کرام, آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.